ممبرہ یو اے ای اور پاکستان سوشل سینٹر شارجہ کے اشتراک سے ایک عید ملن تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی ابو ظہبی بزنس کمیونٹی کے ممتاز شخصیت سینئر اوورسیز پاکستانی خان زمان سرور البراہیمی تھے۔ تقریب میں شرکا کی دلچسپی کے لیے گیت سنگیت کا اہتمام کیا گیا۔ حسین حبیب اور ان کی ٹیم، نجمی مسرت، خوشبخت، یدران کوئٹوال، ساگر انگیکا اور استاد اعجاز نے اپنی پرفارمنس سے میدان مار لیا۔ پاکستان سے آئے اسما عباسی اور سعد علی نے دل فریب گیت سنا کر حاضرین کے دل موہ لیے۔ عید ملن تقریب کی خاص بات، بزنس کمیونٹی کی اہم شخصیات کو ایمرا کی جانب سے ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ایمرا ممبران نے صدر پاکستان سوشل سینٹر شارجہ خالد حسین چودھری کو کمیونٹی خدمات پر ایوارڈ پیش کیا۔ صدر سوشل سینٹر شارجہ خالد حسین چودھری نے کہا کہ بزنس کمیونٹی ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہوتے ہیں اور وطن عزیز کے لیے قیمتی زر مبادلہ لانے کا باعث ہیں۔ ایمرا کی جانب سے ان کی خدمات کو سراہنا احسن قدم ہے۔ صدر ایمرا یو اے طارق ندیم نے آنے والے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور اس عزم کا اعادہ کیا کہ ایمرا کمیونٹی ممبران کے ساتھ مل کر ایسے ایونٹس کا انعقاد جاری رکھے گی۔ رابعہ اشرف، امارات نیوز، دبئی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ آج کا پروگرام بہت اچھا پروگرام تھا، ایرا کا اور سوشل سینٹر کا شارجہ کا، انہوں نے جو لوگ بلائے بہت بہت شکریہ۔ ایوارڈ تو ملتے رہتے ہیں مگر یہ ایوارڈ انہوں نے بڑے عید کے موقع پہ سب پاکستانی کو دیا، مجھے دیا، تو ہم ان کی بڑے شکر گزار ہیں اور انشاءاللہ ایسا ہوتا رہے گا اور ہم شامل ہوتا رہیں گے۔ خاص کر پاکستانی بھائی کے لیے بہت شکر ہے جو شارجہ اجمان سے ہو کے جمع ہوئے تھے، تو یہ ہمیں بہت اچھی اپرچونیٹی ملی ہے، شکریہ، جزاکم اللہ خیر۔ دیکھا جو شارجہ میں پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں جن کے بارے میں مجھے نہیں پتا تھا، اور میں نے سب ان آپ لوگوں کا پورا ایونٹ اٹینڈ کیا اور مجھے دلی طور پہ بہت ہی خوشی محسوس ہوئی ہے کہ پاکستانیوں نے بہت نام روشن کیا۔ وہ تو ہمیں پاکستان میں پتہ چلتا ہے کہ پاکستان ڈکریز ہو رہا ہے، لیکن اگر آپ پاکستان سے باہر جائیں گے تو بہت اچھے پاکستانی ہیں جو ابھی بھی پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں۔ السلام علیکم جی، ماشاء اللہ آج کا پروگرام بہت اچھا رہا، پاکستانی کمیونٹی ساری، بڑے بڑے بزنس مین ادھر موجود تھے، ماشاء اللہ آج کا پروگرام بہت بہتر تھا، اور ایوارڈ کی تقریب بھی ہوئی، ماشاء اللہ وہ بھی دیے گئے لوگوں کو، اور میں اور حاجی صدیق صاحب کی طرف سے بہت بہت ایمرا کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور سوشل سینٹر شارجہ کا بھی بہت بہت شکریہ۔